بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو بیک مائی چینل دا بیوٹی. فرینڈس، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے. امید کرتی ہوں آج آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی. فرینڈس، آج میں لائی ہوں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت برائڈل جولری ڈیزائنس، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے پیارے سیٹس ہیں، بہت ہی ڈفرینٹ. اس میں آپ کو بہت سارے آئیڈیاز مل سکتے ہیں. فرینڈس، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے یونیک اینڈ سٹائلش سیٹ ہیں یہ، جسے پہن کر آپ کا لک بہت ڈفرینٹ لگے گا، آپ بہت خوبصورت لگیں گے، بہت پیارے لگیں گے. فرینڈس، امید کرتی ہوں آپ یہ میری ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے، میری ویڈیو کو لائک کریں گے، اپنے فرینڈس کو شیئر کریں گے. اگر آپ کو کچھ اور دیکھنا ہے تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، اور پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. فرینڈس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، گرمیاں آ گئی ہیں، پانی زیادہ سے زیادہ پیا کریں، اپنی صحت کا بہت بہت خیال کریں، ٹھنڈی ٹھنڈی چیزیں کھایا کریں جس سے آپ کی طبیعت بالکل ٹھیک رہے، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں، اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ